बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सफ़दर बुखारी। आप देख रहे हैं SSB 92 TV। आज हमारे साथ नेशनल ताजिर इत्तेहाद के चेयरमैन मियां इम्तियाज़ साहब मौजूद हैं। हम इनको वेलकम कहते हैं और मेरी मुआवनत के लिए अरफान राना साहब सीनियर सहाफ़ी हैं मौजूद हैं। मियां साहब वेलकम। मेहरबानी। मियां साहब, ये इस वक्त जो पूरे पाकिस्तान में महंगाई का तूफ़ान आया हुआ है और मज़ीद जो है IMF की शराइत हम मान रहे हैं और मानकर इससे मज़ीद उसमें महंगाई में इजाफ़ा होगा, आप इस बारे में क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप दोस्तों का, राना साहब का, आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे इस अहम टॉपिक पे, मौजू पे बात करने का मौका फराहम किया। डॉक्टर साहब, सूरत हाल कुछ यूँ है कि IMF से जो हम कड़ी शराइत से कर्ज़ा ले रहे हैं, इससे आवाम और ताजर इंतहाई परेशानी के हाल में आएगा और आ रहा है, आ चुका है। महंगाई का तूफ़ान दिन ब दिन ज़्यादा हो रहा है, जिससे ख़ुसूसन सफ़ेद पोश तबका, छोटा दुकानदार इंतहाई ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं, क्योंकि IMF ने शराइत इंतहाई कड़ी रखी हैं। अगर उन शराइत को हुकूमत वक्त पूरा नहीं करती तो आपको लोन नहीं मिलता। अगर लोन आप IMF आपको नहीं देता, फिर आप डिफाल्टर साइड पे जा रहे हैं। ये भी मुल्क के लिए था, ये अल्लाह करे वो वक्त ना आए। मैं रब करीम से दुआ गो हूँ कि रब करीम पाकिस्तान की हिफाजत रखे और इस किस्म के आफात, इस किस्म के नागारी आफात से अल्लाह तबारा महफूज रखे। क्योंकि डिपेंड करता है शराइत पे। जितनी सख्त वो शराइत देख के बैठा है, इस वक्त आना ही आना है, वो आ चुका है और मुझे लग रहा है कि आने वाले वक्तों में इससे भी कुछ ज़्यादा महंगाई आए। इस वक्त भी सफ़ेद पोश तबके की खुसूसन तौर पर क़ुव्वत ख़रीद बहुत कमज़ोर हो चुकी है। महंगाई का तनासब मैं अब कुछ अंदाज़ा क्या लगाए, लेकिन मैं रफली कह सकता हूँ कि 150-200%, 300% से भी ज़्यादा ऊपर चली जा चुकी है, जिसकी वजह से गरीब जो है उसको एक दिन का घर का चलाना भी बहुत मुश्किल हो चुका है। बल्कि मैं तो यूँ कहूँगा कि बहुत सारे लोग फाका कशी पे बैठे हैं। मियां साहब, अभी तो बजट भी आना है इस महंगाई के बाद। इस महंगाई में अगर आप कहते हैं कि बिल्कुल चूल्हा जलाना मुश्किल हो गया है, तो आगे बजट आ रहा है, बजट में क्या होगा? सर, मैंने पहले आपको एक थोड़ी सी गुजारिश की थी। मैंने पहले भी कहा है कि आने वाले वक्त में इससे भी ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है पुरानी कैफियत, और महंगाई भी बढ़ती नज़र आ रही है, क्योंकि डॉलर आपके कंट्रोल भी नहीं आ रहा। क्योंकि हम आलमी माशियत, ख़ुसूसन पाकिस्तान की आलमी माशियत के जो जुड़ाव है, जो सिलसिला चल रहा है, वो डॉलर पे चल रहा है जी। अब आपके पास इतना समय नहीं है कि डॉलर को आप कंट्रोल कर सके। इसका हल है, ताकि आने वाले बजट से पहले बहुत सारे मामला कंट्रोल हो सके। उसको छोटा ताजर, बड़ा ताजर, छोटा सियासतदान, बड़ा सियासतदान, बड़ा सनतकार भी उसमें शामिल होकर पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दे। यही पाकिस्तान से अब हम लोग कमा रहे हैं, यही पाकिस्तान ने हमें इज्जत दी है, इसी पाकिस्तान की वजह से हमारा वक़ार है। खुदा ना खास्ता मेरे मुंह में खाक अगर ऐसा होता है कि वो डिफॉल्ट करता है, वो सरमाया क्या करेगा? उसका बेमैनी हो जाएगी, उसकी वैल्यू ख़त्म हो जाएगी। तो उससे बेहतर है कि हम ऐसा सिलसिला एक बनाएं या ऐसा सिस्टम बना दिया जाए जिसमें मुखय्यर हजरात उसमें पार्टिसिपेट, उसमें हिस्सा लें और मुल्क की बजट को, रिज़र्व को ज़्यादा से ज़्यादा कर दिया जाए। अगर आपके पास रिज़र्व डॉलर पड़ा है तो मेरे नहीं ख्याल कि ये हालात ऐसे रहे, इंशाअल्लाह इन हालात पे भी काबू पाया जा सकता है।
میاں صاحب اس میں تو کوئی شک نہیں کہ ہر بندہ اس میں پس رہا ہے. آپ نیشنل تاجر اتحاد کے چیئرمین ہیں, آپ کی جانب سے کوئی احتجاج سامنے نہیں آیا کہ حکومت کے خلاف کوئی احتجاج کریں یا کوئی اور ان کو راہ دکھائیں کہ ایسا ہو؟ جی بالکل وجہ فرما رہے ہیں آپ. ہم نے احتجاجاً پریس کانفرنس ضرور کی ہیں, حکومت کے وقت سے ریکویسٹیں کی ہیں کہ آپ مہربانی کریں کچھ سلسلہ ایسا بنائے, بلکہ ہم نے ایک پریس کانفرنس میں یہ بھی کہا ہے, ریکویسٹ کی ہے کہ ایک ایسا اکاؤنٹ بنا لیا جائے, اکاؤنٹ جس میں اچھے علماء اچھا ٹھیک, اچھے ایماندار, وہ کہتے ہیں نہیں ملا کی ہزار اور مولوی کے ہزار, اور میں وہ نہیں کہہ رہا, اور بات کہہ رہا ہوں جو با کردار اور کچھ حکومتی سطح کے کچھ ایماندار لوگ, ان کا ایک جوائنٹ اکاؤنٹ کھول دیا جائے. اچھا میری دیکھو, ہاں جی, اس میں چھوٹا تاجر, بڑا صنعت کار, عوام اس میں حصہ لے کہ یہ ملک کی دفاع کے لیے, ملک کے ریزرویشن کے لیے, ملک کی ریورس کے لیے, پیسے کے لیے یہ ہم اس کو محفوظ کیا جائے, اور اس کا ایک ہیڈ جو ہو وہ ایک عالم دین جو سمجھتا ہو کہ امانت کیا چیز ہے. عالم دین تو سمجھتا ہی ہے, اگر میں کوئی کوتاہی کرتا ہوں جو وہ کرتا ہے نہیں, اس اکاؤنٹ میں کون ڈالے؟ عوام سے اپیل کرے, عوام سے اپیل کرے, ہاں جی, صنعت کاروں سے اپیل کرے, اس سے انشاءاللہ اتنا پیسہ عوام چاہتی ہے کہ ملک ہمارا خوشحال ہو. عوام نے تو ہر موقع پر ساتھ دیا ہے, ہر موقع پہ ساتھ دیا ہے. اب یہ دیکھیں قدرتی آفات, سیلابی آفات جو آئی ہے, عوام نے بہت بڑھ چڑھ کے حصہ لیا ہے. ہمارے ویلفیئر تنظیموں نے لی ہے, تاجر کی تنظیموں نے بھی لی ہے, ہم نے بھی, ہم سے جو کچھ ہو سکتا تھا دوستوں کی معاونت سے وہ ہم نے وہاں پہنچایا ہے بغیر کسی پبلسٹی کے. ہمیں ضرورت نہیں ہے, جب خدمت خلق کرنی ہے تو پھر اس میں پبلسٹی کی ضرورت نہیں ہے. بغیر کسی پبلسٹی کے وہاں لوگوں کے در پہ پہنچائے ہیں, ایک ایک در پہ جا کے خود جا کے دوستوں کے ذمہ لگا دیا تھا, وہ جا کے چپ خاموشی جا کے چپ دے آئے تھے. اگر ایسا ہو جاتا ہے, میرا خیال رہتی ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو اس وقت معاشی طور پر جو بحرانی کیفیت ہے اس میں انشاءاللہ کنٹرول ہو جائے گا. میاں صاحب آپ نے ماشاءاللہ بہت خوبصورت بات کی ہے. میاں صاحب آپ نیشنل تاجر اتحاد کے مرکزی چیئرمین بھی ہیں, اس سے پہلے بھی مختلف تاجر تنظیموں کے عہدیدار بھی رہے ہیں, اور تاجروں کے حقوق پہ آواز بھی, ان کے مسائل پہ آواز بلند کرتے رہے ہیں. آپ نے اپنا یہ تاجروں کے حقوق کے لیے آواز کا سفر کب شروع کیا, آواز بننے کا سفر؟ یہ تقریباً, اور کیا ضرورت پیش آئی آپ کو, کیا لگا کہ تاجروں کے مسائل, تاجروں کی آواز تقریباً 20-22 سال سے میں اٹھا رہا ہوں. صحیح, پہلے چھوٹا سطح پہ اٹھاتے تھے, پھر ایک دو تنظیموں کے ساتھ منسلک بھی ہوئے. وہ علیحدہ کہانی کہ کیوں ان کو میں نے چھوڑا, یا انہوں نے مجھے چھوڑا, یا میں نے ان کو کیوں چھوڑا, وہ اچھا نہیں ہے. ہماری آواز جو ہم چاہ رہے تھے کہ ہماری آواز یہ پہنچے ان تک, وہ پہنچ نہیں پا رہی تھی, یا اس کا مدت تبدیل کر دیا جاتا تھا. پھر 2-3 سال پہلے, 3 سال پہلے سوچا کیوں نہ پھر اپنی آواز خود بنے. میں اس طبقے سے ہوں, سفید پوش طبقے سے, میں لینڈ لارڈ طبقے سے نہیں ہوں, بڑا کاروباری آدمی نہیں ہوں. چونکہ میں چھوٹے طبقے سے تعلق رکھتا ہوں, مجھے چھوٹے لوگوں کے, چھوٹے دکانداروں کی تکلیف مصائب کا چونکہ بخوبی اندازہ ہے. میں پھر یہ سمجھا کہ چونکہ میں انہی طبقے سے ہی وابستہ ہوں, ان کی آواز مجھے خود پہنچانی چاہیے. یہ سب ٹھیک 22 سال ہو گئے ہیں آپ تاجروں کے یعنی کے ساتھ چلتے آ رہے ہیں, ان کے مسائل پہ بات بھی کرتے آ رہے ہیں. آپ کو کیا نظر آیا کہ انہیں کون سے گمبھیر مسائل کا سامنا ہے
جو حل بھی نہیں ہو پا رہے اور وہ جوں کے توں چلے آ رہے ہیں؟ کیا آپ کے ساتھ انتظامیہ تعاون نہیں کرتی یا کیا ہے؟ اکثر سراپا احتجاج رہتے ہیں تاجر، ہم تو یہ دیکھنے میں آتا ہے۔ جناب صاحب بالکل آپ نے بڑے خوبصورت ایک موضوع پہ چل دیا ہے آپ۔ صورتحال یہ ہے کہ اس میں ہمارے تاجروں میں بھی کالی بھیڑیں موجود ہیں، دو رائے اس میں دو رائے نہیں ہے۔ صحیح ہے۔ خود تاجر ہونے کے بالکل برادروں کہوں گا کہ اس میں تاجروں میں بھی کالی بھیڑیں موجود ہیں، جن کی وجہ سے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اگر ہم تو چند بات اس کی کر لیں کہ یہ ایک ناجائز کام کر رہے ہیں، وہ چاہے گا کہ میں اس کی پروڈکشن لے لوں، جو میں ذاتی طور پر نہیں اس پہ میں نہیں حق پہ بیٹھا۔ جب میں اگر ایسا بات کروں تو ٹکراؤ آئے گا، پھر وہ انتظامیہ کو بھی بدنام کرے گا۔ حالانکہ اگر ہم قوانین کی پاسداری کرتے ہوئے، قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنا بزنس کریں، اپنی دکان کو اتنا ہی پھیلاؤ کریں، دکان سے باہر آپ نہ جائیں، تو قانون کیوں حرکت میں آئے گا؟ بالکل میاں صاحب، یہ دیکھتے ہیں کہ سڑکیں بالکل سمٹ کے رہ گئی ہیں، ٹھیک ہے، مارکیٹیں بھی، کیا وہ دکان جس دکان کی جگہ پہ شاپ والی جو جگہ ہوتی ہے، کیا وہ جگہ کم ہوتی ہے جو ہم باہر اس کا پھیلاؤ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے روڈ بھی سمٹ جاتے ہیں، آنے جانے والے کو مشکلات بھی پیدا ہوتی ہیں؟ اس حوالے سے ٹھیک مولانا صاحب، بات یہ ہے، ایک میں نے نیا بزنس شروع کرنا ہے، اب میرا ایک مائنڈ بن چکا ہوتا ہے کہ میں نے یہ کام کرنا ہے اور مجھے اتنی جگہ درکار ہے، ٹھیک، میں ہائر کر لیتا ہوں۔ ہائر کرنے کے بعد میں اس کو اپنے پتیلے ہیں، اپنا سامان ہے، جو سامان ہے، کوشش کرتا ہے کہ 2-4 فٹ آگے نکل جاؤں گا جی۔ اس میں سمجھتا یہ ہوں، ایک تو ہماری ایمان کی کمزوری، خدا کو بھول جاتے ہیں، بن جانم اللہ ہے، نہ آپ کے ہاتھ میں ہے، نہ بخاری صاحب کے ہاتھ میں، نہ میرے ہاتھ میں ہے جی۔ اگر میں دکان کا پھیلاؤ سڑک پہ غیر قانونی کر رہا ہوں، اس سے رسک میں اضافہ نہیں ہو رہا، رسک وہی ہے جو آپ کو اندر بیٹھ کے ملنا ہے، وہ پھیلاؤ کر کے بھی ملے گا جی۔ اچھا میاں صاحب، آپ نے ابھی کہا تھا کہ ہم چھوٹے تاجروں کی آواز بھی بنتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ پورا ملتان یعنی کہ جگہ جگہ ریڑیاں وغیرہ لگی ہوئی ہیں چوکوں پہ، کیا ان کے لیے کوئی ایسی حکمت عملی یا کوئی ایسا پلان نہیں تیار کیا جا سکتا جہاں یہ سڑکوں سے ہٹ کے کسی ایسی جگہ پہ ریڑی یا کوئی ایسا بازار لگ جائے جہاں یہ سارے ریڑی بان ایک جگہ پہ کھڑے ہوں، کیونکہ یہ بھی تو تاجر ہی کہلاتے ہیں، تاجر کی لائن میں ہی آتے ہیں؟ اصل میں یا ان کو پھر یہ بھی مشکلات ہوتی ہے، جیسے کوئی حکومتی نمائندہ انہوں نے آگے پیچھے ریڑی لے کے ادھر ادھر بھاگنا ہے، کرنا ہے، اس طرح کی، یہ بھی تو ان کی تو مشکلات ہیں نا، ان کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ بالکل مشکلات ہیں جی۔ تاجران ان کے صورتحال رانا صاحب یوں ہے، یہ جو ریڑی طبقہ ہے نا، اس میں 98% ان پڑھ طبقہ ہے۔ پھر ہم لوگ تاجر لوگ، چھوٹا دکاندار جب بڑا، ان کو تاجر سمجھتا نہیں ہے۔ صحیح، پہلا بھی صاحب تو یہ ہے جی، جس کی وجہ سے ہم ان کو اچھی نگاہ سے نہیں دیکھتے۔ صحیح، کر وہ مزدوری رہے، محنت کر رہے ہیں، لیکن ہم اسے اچھی نگاہ سے نہیں دیکھ پاتے۔ وہ بھی تو اس کا روزگار کا ذریعہ، روزگار کا ذریعہ ہے۔ ایک تو یہ چیز پہلے ہمیں اپنے اندر سے وہ نکالنی ہوگی کہ اس کو بھی احساس کرے۔ اچھا، پھر دکھ کی بات یہ ہے کہ جب ہم کسی ایک کو اس کا احساس کرتے ہیں، ایک شاپ کے آگے چل یار گھنٹہ 2 گھنٹہ کھڑا ہو جاؤ، چلو تیری روزی بن جائے، پھر آگے نکل جانا جی، پھر وہ سمجھتا ہے کہ میری جگہ ہے، یہ میرا قبضہ ہو گیا جی۔ ایک دکاندار 10 20 25 50 ہزار روپے پر منتھ کرایہ دے رہا ہے،
वो तो नहीं चाहेगा कि मेरा रास्ता बंद हो, वहाँ पे तो इकरार भी होती है। फिर आजकल एक नया माहौल उन्होंने बना लिया है, स्पीकरों पे शोर डालना, आ रहे हैं स्पीकर भी हाई साउंड पे लगा देना। इसमें मैं ज़िली इंतज़ामिया से अपील करूँगा आपके चैनल के तवज्जो से कि इनको एक अलहदा जगह तो यम कर दी जाए मार्केट स्टाइल में, इंस्टॉलमेंट पे इन्हें दुकानें दे दी जाए। मियाँ साहब आपको फिर दोबारा तकलीफ देता हूँ। ये तो लोकल मसाइल हो गए हैं, इसका हल बहुत ज़रूरी है। मियाँ साहब मैं फिर उधर उसी साइड पर आता हूँ कि IMF की वजह से जो तूफ़ान आ रहा है और जो तूफ़ान आएगा उसका ताजिर कैसे मुकाबला करेंगे, जबकि ताजिर जो हैं ताजिरों का बड़ा नाम लिया जा रहा है कि ये टैक्स भी अदा नहीं करते मुकम्मल। तो सब सूरत हाल ये है, इस वक्त ताजर या मजदूर टैक्स तो दे रहे हैं किसी न किसी सूरत में। वो तो इन्हें काबिल कबूल नहीं है, वैसे तो एक एक चीज़ पर टैक्स है। नहीं देखें, काबिल कबूल होना चाहिए ना फिर जो सालाना टैक्स बनता है। सर मैं एक मुझे तरफ आ रहा हूँ, जी जी, चूँकि हमारा ताजिर तबका बहुत सारे कवानीन से नाबाद भी है। अगर वो समझता भी है तो वो अपने आप को कहते हैं कि मैं देख लूँगा, ये बहुत गलत बात है। टैक्स दर पर्दा मैंने पहले अर्ज की ना, मजदूर भी दे रहा है, ताजिर भी दे रहा है, तमाम दे रहे हैं, सेल टैक्स की मद में सब कुछ उसमें। आप कह रहे हैं कि सालाना, ठीक है, सालाना भी लोग दे रहे हैं। अब किस रेशो से दे रहे हैं इसके मैं कुछ नहीं कह सकता। किसी की इनकम ज़्यादा है उसके मुताबिक वो दे रहा है या नहीं दे रहा, इसकी आदो शुमार तो देगा महकमा इनकम टैक्स देगा। लेकिन मेरे तजर्बात में जो बात आई है, मैंने जो कुछ देखा है, लोगों को लाइनों में खड़े होकर गोशवारे भरते हुए देखा है मैंने। तो क्या टैक्स पूरा नहीं पहुंचता वहाँ पर? अगर टैक्स पहुंचता है तो फिर ये कहाँ जाता है? फिर क्यों किसी से कर्ज लें या दुहाई करें कि हम गरीब हैं, मर गए हैं, लुट गए? सर जी बिल्कुल ठीक है, टैक्स कलेक्शन भी हो रही है और आप अमूमन देख रहे होंगे, आपका चूँकि एक साफ़त से वाबस्ता है, सीनियर साफ़ी है, आपके पास सालाना वो एक टारगेट भी दे दिया जाता है, वो भी चीफ हो रहे होते हैं, 8 बल्कि 10-10, 11-11, 8 और 10 महीने भी वो चीफ करके बैठा होता है। कहाँ से होता है? तो कहाँ जाता है वो? सर मैं वो उसी तरह वो बात हूँ। अब जहाँ तक सवाल बनता है कहाँ जाता है, सूरत हाल ये है कि मैं आपको एक छोटी सी वाक़या की मिसाल दे दूँ। लाइनमैन से लेकर चीफ तक मुख्तलिफ ओहदे के हिसाब से यूनिट माफ़ है वापडा वालों को। क्या वो तनख्वाह नहीं लेते? TDA नहीं लेते? जो उनको यूनिट माफ़ किया जाते हैं उसका बोझ कहाँ जाता है? ज़ाहिर है पब्लिक पे, आवाम पे आएगा। पब्लिक पे आना जी। अब पिछले दिनों में पढ़ रहा था कि बरतानिया में 40-45 सरकारी गाड़ी है, ठीक, जिसको जहाँ ज़रूरत होती है वो मंगवा लेता है, उससे वो अपना काम करता है। पाकिस्तान में आपका कहने का मतलब ये है कि पब्लिक मिलकर और ताजिर मिलकर हुकूमत को पाल रहे हैं, कह सकते हो? नहीं, मैं आपके कहने का ये मतलब, देखो जी, ये तनख्वाहें कहाँ से जाती हैं? नहीं तनख्वाहें तो वाकई, मगर जो एक्स्ट्रा खर्चे हैं, एक्स्ट्रा खर्चा भी तो आवाम से ही जा रहा है, आवाम से जा रहा है। आवाम का खून चूसा जा रहा है ना जी। अच्छा, अब जो टैक्स लगेगा मज़ीद बढ़ेगा, पहले भी लग चुका है और अब जो लगेगा तो आप अदा करेंगे? आप ताजिरों को कहेंगे कि दें? देखिए जी, कानून तो फॉलो करेंगे, उसको तो तोड़ है मैं नहीं कि मैं अगर मैं ताजिरों को उकसाता हूँ भी टैक्स नहीं देना, इसका मतलब है मैं मुहब्बे वतन नहीं हूँ। अच्छा, चाहे वो जायज़ है या ना जायज़ है। सर देखिए जी, मैंने मुल्क को देखना है, आगे कहाँ जा रहा है उसका एहतजाज करना, उसका हिसाब मांगना मेरा हक है। सही। लेकिन
قوانین کی پاسداری کرنا وہ بھی مجھ پہ فرض ہے. بالکل صحیح. اگر وہ غلط جگہ پہ جا رہا ہے اس کو میں کسی فورم سے سوال کر سکتا ہوں، ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ، کسی فورم پہ بھی بیٹھ کے میں کہ یہ ایسا ہوا. چلو یہ تو ٹیکس کی بات ہو گئی، مگر جو مہنگائی بڑھ رہی ہے جس کو خود ساختہ مہنگائی کہتے ہیں، جیسے پیٹرول بڑھایا تو زیادہ پیسہ جاتا ہے مگر کم کیا جاتا ہے 5 روپے سے یا 4 روپے سے یا 2 روپے سے، تو اس کے بارے میں کیا ہے؟ آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ غلط کر رہے ہیں کہ صحیح ہے؟ یہ مناسب نہیں ہے. کیا مناسب نہیں ہے؟ کہ عالمی ریٹ کے مد نظر رکھتے ہوئے ریٹ اس کے مطابق تعین ہونا چاہیے. بات پھر وہی گھوم کے آ جاتی ہے کہ IMF. جی ہاں بالکل، اس کی شرائط تو پوری کرنی ہے. اس کی شرائط آپ تو اور ٹائم مانگ رہے ہیں کہ پہلے کرو اور بعد پہلے میں کرو پھر ہم سے بات کرو. یعنی کہ ہمارا اعتبار اتنا ختم ہو چکا ہے. اب بجلی کے پر یونٹ ریٹ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ وہ بھی کافی سارا بڑھا رہے ہیں. تو وہ ٹوٹل بہت عوام رہی ہے نا جی. چھوٹا جو بیچارے بھوکے مر رہے ہیں، عوام کو آمدنی ہے نہیں، اخراجات زیادہ ہیں، قوت خرید انتہائی کمزور ہو چکی ہے، انتہائی کمزور ہو چکی ہے. یعنی کہ اگر ایک شخص شام کو 200 روپے جو 500 1000 روپے کما کے جاتا اس کو گزارا نہیں ہوتا، 1000 روپے بھی گزارا نہیں ہوتا اس کا. 1000 تو ویلیو ہی ختم ہو گیا. ختم ہو گئی نا صحیح. مگر آپ تو احتجاج کیوں نہیں کرتے ہیں؟ آپ چیئرمین ہیں اس وقت تاجروں کے. ہاں آپ کے پاس پبلک کے لوگ بھی آتے ہوں گے، دکاندار، اور آپ خود بھی اس معاشرے کا ایک حصہ ہیں، تو آپ احتجاج کیوں نہیں کرتے؟ ہاں احتجاج کیوں نہیں کرتے اس کا میں یوں ہے کہ دکاندار تاجر طبقہ پہلے ہی پسا بیٹھا ہے. ہم سڑکوں پہ نکلنا افورڈ نہیں کر سکتے اس وقت. مثال کے طور پر یہ آپ کے 2 دن پہلے جو ہڑتال کال کی گئی تھی، میرے پاس ان کے نمائندے آئے، میں نہیں کروں، ہم لوگ نہیں کریں گے ہڑتال. کہ جی کیوں نہیں کرتے؟ جی اب مہنگائی بڑھ گئی ہے وہ بھی. میں نے کہا 2-3 سوال ہیں اس کو مجھے جواب دے دیں پھر میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. پہلے تو یہ بتا دیجیے کہ میں نے کہا جی آپ نے اپنے تاجر ہمارے مختلف تاجر تنظیموں سے انڈرسٹینڈنگ کی؟ نہیں. پہلے نمبر 2 آپ کہہ رہے ہیں مہنگائی بڑھ گئی، مہنگائی کے خلاف کر رہے ہیں جی. میں نے کہا کہ وہ دکاندار، چھوٹا دکاندار صبح سے لے کے رات گئے تک وہ بامشکل وہ اختیاری کماتا ہے اپنے بچوں کے لیے. جب وہ آپ اسے کہیں گے دکان بند کر، وہ گھر کہاں سے چلائے گا؟ یہ مہنگائی آپ وزیر اس مہنگائی میں اس کو شامل کر رہے ہیں، نہ کہ اس کو ریلیف دے رہے ہیں. اچھا یہ تو مہنگائی کی بات ہو گئی، اب ہم اختتامی اس پہ جا رہے ہیں. آپ حکومت کو کیا رائے دیں گے کہ مہنگائی کم ہو، یا کوئی اور ہے ایسا ذہن میں آپ کے فارمولہ کہ مہنگائی نہ ہو یا آمدنی میں اضافہ ہو؟ اگر آمدنی میں اضافہ ہے، پیسہ کمایا جا رہا ہے، تو میرا خیال ہے کہ مہنگائی محسوس نہیں ہوتی. بالکل ٹھیک بات ہے. ایک تو حکومت کو چاہیے کہ تاجروں کو سہولیات دے، ان پہ پریشر ڈیولپ نہ کرے. کس قسم کی سہولیات کی بات کر رہے ہیں آپ؟ سہولیات کی باتیں وہ اس کا کسی آفس میں مثال کے طور پہ ایک مثال دے رہا ہوں میں، کام پڑتا ہے بغیر رشوت کے کام نہیں ہوتا. پروٹیکشن ملے اسے بھی کہ بھئی یہ تاجروں کو ملتا ہے، یہ تو ہے، اس کو یہ پروٹیکشن آپ دیں گے، نو رشوت. ٹھیک. یہ سہولت یہ تو خالی تاجروں کا مسئلہ سر نہیں، میں چونکہ میں تاجروں کی نمائندگی کر رہا ہوں نا سر، تو میں اس تاجروں کی نمائندگی کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ الفاظ استعمال کیے، ادروائز پوری قوم کا مسئلہ ہے. ہاں جی ہاں جی ٹھیک ہے جی. یوں سمجھ لیں کہ میں تاجروں کے پیچھے قوم کی نمائندگی بھی ہو رہی ہے. صحیح. اس کے ساتھ حکومت مختلف مارکیٹ لوکل حکومت کرے گی، وہ تو خیر صاحب ظاہر ہے جی. ضلعی سطح پہ، تحصیل سطح پہ تحفظ دے. جو رات کو شام گئے اسٹریٹ کرائم
बढ़ गया उसको कंट्रोल करें। उसको कंट्रोल करें। यानी कि आप एक जा रहे हैं, आपको तोफ़ुज़ नहीं है कि यार मैंने फ़लाँ पार्टी को ये पैसे देने, चलो मैं उसको देता जाऊँगा, ये वो करूँगा जी। सर जब ऐसे मामला मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाए ना, कारोबार उसमें भी बड़ा डिस्टर्ब होता है जी। ये तोफ़ुज़ दे, हम बल्कि पिछले दिनों भी 2 थानों के SHOओं से मीटिंग की थी कि मेहरबानी करें आप गश्त बढ़ाए, सो जो हम कह सकते थे। सेकेंडली ताजरों पे हुकूमत इतबार करे। क्या एतबार करेगी? और ये है कि मैं एक सेल टैक्स भर रहा हूँ, ठीक है, सही, उसको तस्लीम करे। इनकम टैक्स दे रहा हूँ, उसको तस्लीम करे। हाँ, ये हुकूमत का बिल्कुल हक बजाने पे 7-6 महीने बाद 2 साल बाद उसके ऑर्डर करवाए, हक बजाने पे हम उससे कोई इनकार ही नहीं। लेकिन ऐसा तो हो रहा है ना जी, ठीक है जी आप इतना भरे इतना करो, ठीक है चाहे आप। हाँ सर देखो ना जी, आपने 2 बातें कर दी कि महंगाई के साथ साथ अमन और अमान का भी मसला है। अगर उसको कंट्रोल किया जाए तो ताजर और आम पब्लिक भी प्लस ताजर भी तोफ़ुज़ में आएगा। और इसमें ये हकीकत बता रहा हूँ मैं आपको, इस पर इफेक्ट पड़ेगा कारोबार में। अच्छा, सही, बिल्कुल पड़ेगा। ठीक है। मियाँ साहब, हमारे नाज़रीन को ये बताते चलें कि जब भी हुकूमत की तरफ से कारोबारी मराकज़ को खोलने या बंद करने का शेड्यूल जारी किया जाता है तो ताजरान सरापा एहतजाज क्यों होते हैं? हाँ, वहाँ पर आप क्यों नहीं मानते? आप वहाँ पर कानून की बालादस्ती क्यों नहीं होती? उसमें मौलाना साहब हमें अपने माहौल तब्दील करने की भी ज़रूरत है। ये हुकूमत और ताजरों का मसला अपनी जगह पे, क्या ताजर क्यों नहीं मानते, उसमें हमें अपना माहौल भी तब्दील करना पड़ेगा। इस तरह उस तरीके से कि हमारे ज़वाल के टाइम पे हमारी शॉपों पे आमद शुरू होती है और रात गए तक हमारी दुकानें खुली होती हैं। लेकिन इस्लामी कल्चर जो है, इस्लाम इसकी बात की जाती है। बिल्कुल सही। अब जब हम इस्लामी उस कल्चर को फॉलो करेंगे ना जी, ये तनाव जो है, ये तनाज़ा भी ख़त्म हो जाएगा। यानी मानना चाहिए हुकूमत की इस बात को, जो पाबंदियां वो लगाए। पहले अब के जो हुकूमत के हमारे मफादात में है, मुल्क के मफादात में है, हम उसको मानने की अच्छा, ऐसे मौके पर ताजर, बिल्कुल ऐसे मौके पर ताजर जो है वो कई हिस्सों में तकसीम हो जाते हैं। कोई उनकी हिमायत कर रहा है, कोई उनकी मुखालफत कर रहा है। ये पाकिस्तान सियासी कल्चर है सर, इसमें मैं कुछ बात करना। सियासी कल्चर है ये। अच्छा, पाकिस्तानी सियासी कल्चर है। यानी महंगाई के बारे में आप ये कह रहे हैं कि हुकूमत जो है वो तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे और आपको देखे, तमाम पब्लिक को देखे, उनकी डिमांड को देखे और उसके बाद जो है कोई उसके साथ साथ हुकूमती सतह पे जो इजाफी अखराजात है, मसलन फ्री का डीजल दिया जा रहा है, फ्री मैंने आपको मिसाल दी है आपको, यानी वो जो प्रेशर है वो अगर कम किया जाए, उधर से बचाया जाए और इधर यानी उनको फ्री में दे रहे हैं और इधर जो है आपका खून छोड़ रहे हैं। ये चीज़ें भी है ना जी, जैसे मैंने आपको पहले वापडा की मिसाल दी है, मुलाजमीन की मुख्तलिफ वोटों के हिसाब से मुफ्त यूनिट फ्री हैं जी। नाजरीन, आपने देखा कि आज हमारे साथ इम्तियाज़ शेख साहब मौजूद हैं, नेशनल ताजर इत्तेहाद के चेयरमैन हैं। ये आवाम को तो मसाइल हैं ही, ताजर भी उसमें पिस रहे हैं। मियाँ साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।